ملک نجمل جگڑے والا صاحب توجہ بغلی 500 روپے نا پیچھا ملک عمر والا توجہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے شاباش خدا بے مثالے بنا لے نیازے جنہیں کمہ چاوے اوہے کر چھڑے دائے کنا دی اوہاگے جی فادت کرے دائے کنا نمہ مچھانے کولو مرے دائے نہ دے وے تدارے دیا شہن شانو دیوامے نہ پارے سکروٹی دے دکڑا جو دے من دیا وے تلہ رہ بگال لے جو پتھر دیا در بھی گیرے پلے دائے فادوس بن کر جس کی فادت ہوا کرے وہ شمائی کیا بجھے جس روشن خدا کرے سلانہ اور سمیل آجرت بابا جھلر سرکار رحمت اللہ لے فرام رتب اور بولا تحصیل آرجا زلہ چنگیوٹ اپنی سب کا روایات مطابق آل پاکستان آل پنجاب کبڈی مقابلہ انشاءاللہ کبڈی کا مزہ سی خصوصی تامان زندگی دراز ہوئی جناب ملک عمران گھلوتر صاحب ستار یوٹیوب کبڈی چائنا چلو جی توجہ ایک میں گھر جب آجنا خصوصی ویلکم آگریا میاں ممریل بھٹی صاحب میاں آزار جمال بھٹی صاحب میاں گدر پر بھٹی صاحب میاں شعیب اللہ بھٹی بٹی میرے موں لگ دے میں بپا لے بہت رب جناب چوری مطاب کھلا صاحب تھتا رامو کا خوش آمدی راگ ریا ہاں جی بھائی انشاءاللہ آیا سات تو بات پائیں سات تھا تھو روڑے کوئی بندہ پیر نہ پھنے ہائے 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 سننے نا مٹی نا لاب ہو جو نا مٹی کے دیر تو سکو رکھو مٹی ہو تو کہے ہے ہائے ہائے شاباش شاباش ہائے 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 بھالے کبھی بھالا صاحب تو بجو ملک جمدی دری خوکر صاحب خوش آمدید رئیس امام مدرانہ شریف
ملک تیمور ری سوالا توجہ ہاں جی ملک نعیم اختر بالا توجہ بابا پرے ہو جا پا بڑا ترکڑا ہاتھ بڑا ترکڑا مقابلہ بسم اللہ سلام دو کبیل لو گھوٹ کے ستار کبڈی چینل والے ہاتھ ریکارڈ کری بسم اللہ بسم اللہ مالک نجمال بھائی بالا صاحب توجہ مالک نجمال بگڑے بالا صاحب توجہ بولی پانچ سر پہنا پیچھا داڑی مار رہی یار ایک منٹ جی ٹھیک ہے وہ پیادا دیتا ہے کہ تو راضی نہ ہو میں خلاصا ہائے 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 کیا تو واسطے تالیاں یار اللہ اکبر شاباش ان مول پیچھے لے لے تاری مارے یار بالے مصافا کے ساتھ گلو گھر سے ایک نے بھائی پیشہ ہویا تھوڑا ہے جلدی جی سواب جا کام ہے مار لے جا بلالی پنجاب پولیس توجہ ہائے